حسن بوریت کے ڈاڑھے زخمی کرے چھڑیو آہے روالے سا سلطان کوٹ کا اسرار چاندیو سا کے تفصیل لینا ہن خبر اماں تائیں پہنچائیں پیا سندھ میں رولو ایں چتن کتن جو آزار ختم نہ تھی سکیو آہے اج سلطان کوٹ میں کتن بوریت کے ڈاڑھے زخمی کرے چھڑیو آہے نوالے سا سلطان کوٹ کا اسرار چاندیو سا کے تفصیل لینا ہن خبر شامل کرداسی دادو خان جتے پسند جے پڑھنے بعد